أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وحنانا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرّاً بوالديه. جو ماں باپ کے تابع دار ہوتے ہیں رب کا رب ان کا قرآن میں بھی توجہ کرتا ہے. اور اگر ماں باپ سخت بات کہہ دیں تو پھر خود سر نہیں ہونا چاہیے. اگر وبرّاً بوالديه ولم يكن جباراً عصياً وسلام. وسلام عليه يوم ولد. اللہ جے ایک بچے دے تے سلام تے بھیجدا تے اسی آمنا دے لال دے پیدائش تے سلام پڑھیے تے تے اللہ دی سنت ہے. وسلام وسلام سلام سلام
میں نہیں کہہ رہا رب کہہ رہا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا الله أكبر نفسا نفسی کا عالم کیا کریں تو ہم بھی اسی کے مصداق ہو سکتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ذکر کر رہے ہیں نا تو ہو کیا رہا اس کو نہ دیکھو وہ دیکھو جو ہمیں نظر نہیں آ رہا الظلمات إلى النور